السلام علیکم. ہمارے تمام عمرہ کوسہ اور تمام جو اس علاقے میں رہنے والے ہمارے مسلمان بھائی ہیں ان لوگوں کو میں عید الاضحیٰ جو 22 تاریخ کو ہمارا تہوار منایا جائے گا اس کے لیے میں ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور انہیں ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ عید الاضحیٰ کا مطلب ہے قربانیوں کا دینا. ہم کہیں نہ کہیں اس چیز کو دیکھیں کہ کس طریقے سے ہم لوگوں نے ہمارے پڑوس کا خیال رکھنا چاہیے, ہمارے رشتہ داروں کا خیال رکھنا چاہیے, ہمارے معاشرے کا خیال رکھنا چاہیے اور ہمارے اس دیش کا خیال رکھنا چاہیے. تو اس چیز کے لیے بہت سی قربانیوں کی ضرورت پڑتی ہے. صبر کریں اور اپنی قربانیوں کا مظاہرہ پیش کریں اور کوشش یہ کریں, دعا یہ کریں کہ ہمارا یہ ملک جو ہے ہندوستان, اس کے اندر امن اور شانتی قائم ہو. اور جو آج ہی پورے اس دیش کے اندر اراجکتا پھیلی ہوئی ہے, ایک فیسزم پھیلا ہوا ہے, ایک ڈکٹیٹرشپ پھیلی ہوئی ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا پڑے گا. سب کو ایک جٹ ہو کر ساتھ میں مل کر کے کام کرنا پڑے گا. اور ہمارے جو دیش ہے, اس دیش کے اندر ہمیشہ ہم نے قومی یکجہتی کی مثال پیش کی ہے. تو اس مثال کو پیش کرتے ہوئے میں تمام ہمارے مسلمان بھائیوں کو پھر واپس سے ایک فرقلوس مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ عید الاضحیٰ کو ایک دم شوق اور ذوق سے منائیں, آپس میں اتحاد کو پیدا کریں, پیار محبت پیدا کریں. اور اسی کے ساتھ میں ہمارے جو افضل بھائی ہیں جو ابھی میرا انٹرویو لے رہے ہیں, میں آپ کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ بہت کم عمر کے اندر اچھی ترقی ماشاءاللہ کر رہے ہیں. اور امید یہ کرتا ہوں کہ جس طریقے سے نسپکشتا کے ساتھ میں آپ اپنی رپورٹنگ کرتے ہیں, اب میڈیا کے اندر آپ کوریج دیتے ہیں, کسی کے طرف بائسڈ نہ ہوتے ہوئے, کسی ستاداری پکش یا ودھودی پکش کا سمرتھن نہ لیتے ہوئے, جو سچائی ہے اس سچائی کو ممرا سکوسا کے سامنے لانے کی کوشش کریں. یہ بولتے ہوئے اپنے شبد کو سماپت کرتا ہوں. السلام علیکم.